बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं इकबाल नाज़रीन, अगर आप किसी ख़बरों में ये सुनते हैं या किसी का ज़ाती तबसरा या तज़िया ये सुनते हैं कि बर्फ़ पिघलना शुरू हो गई है, हालात कंट्रोल में आना शुरू हो गए हैं, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मौजूदा हुकूमत के दरमियान या इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान किसी किस्म की कोई डील होने जा रही है या हो रही है, तो मैं ये आपको बताऊं कि ये बिल्कुल गलत है और इसके अंदर कोई हकीकत नहीं है। पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के ऊपर उसी तरह से सख्तियां हैं, उसी तरह से जो फस्तायत है वो बरकरार है। सिर्फ फ़र्क इतना है कि कभी अली अमीन गंडापुर के ऊपर एक झूठा प्रॉपर्टी का, ज़मीन का, जायदाद का केस बनाकर तो ये दबाव दिलाया जाता है कि वो किसी न किसी तरह शहबाज शरीफ जो मैंडेट चोर हुकूमत है उसके साथ बातचीत करें, या फिर किसी न किसी तरह से इनको कोई ऐसा खौफ दिलाकर तो उस लाइन पे खड़ा किया जाता है जिससे ये कहा जाए, जो जिस तरह से जावेद हाशमी ने बात की थी कि हमें ये कहा जाता है कि 99 बातें आप अपनी मर्ज़ी की करें, एक बात वो जो हमारी मर्ज़ी की हो वो आपने करनी है। और इस तरह से ये इन्हें ब्लैकमेल करते हैं, इस तरह से ये इन्हें ऑफ़र करते हैं और ये कहा जाता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या नून लीग के दरमियान कोई आपस में डील शुरू हो गई। ऐसा नहीं है, ये सब का सब पुराना वही स्क्रिप्ट है जो चल रहा है। पाकिस्तान के मैंडेट चोर और चीफ मिनिस्टर मरियम नवाज़ पंजाब के अंदर, जिसका तकब्बर तारीख़ के बदतरीन लोगों में शुमार होता है, जिसके अंदर गुरूर शायद हिटलर या फ़िरौन में भी उतना गुरूर और तकब्बर नहीं था जितना तकब्बर और गुरूर इस मरियम नवाज़ के अंदर है, जो ये कहती है कि अगर कोई हुकूमत की या मुल्क की सालमियत को, उसकी सलामती को, उसकी जमहूरियत को चैलेंज करेगा या उसकी रिट को चैलेंज करेगा तो उससे उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई बनती है। मरियम नवाज़ से पहला सवाल ये है कि सबसे ज़्यादा मुल्क के अंदर कानून को किसने तोड़ा, सबसे ज़्यादा आइन को अपने पाँव के तले किसने रौंदा? आपने, आपके ख़ानदान ने, और पिछले 40 साल से आप और आपका ख़ानदान, आपके चाचे, आपके रिश्तेदार, आपके बाकी जो ग्रुप है, टोला है, वो इस मुल्क के अंदर फस्तायत करता आ रहा है। आपसे ज़्यादा किसने इस मुल्क के अंदर लाकानूनियत इस्तेमाल की, कानून को अपने हाथ में लेकर, चाहे वो पंजाब की हुकूमत हो, मोहसिन नकवी की शक्ल में आपने अपने जो हरकारे हैं वो खड़े किए हुए हों, या फिर किसी और की शक्ल में किए हुए हों, ये सारे के सारे इस मुल्क के अंदर जो अवाम है उनकी साथ बिल्कुल वो सलूक कर रही है जो बदतरीन ज़ालिम भी नहीं करता। लेकिन आप फिर ये कहती हैं, जब कोई पुरअमन तरीके से निकलता है तो आप कहते हैं कि ये फस्तायत है। जब कोई अपने हक़ की बात करता है आप कहते हैं कि मुल्क को की रिट को इसने चैलेंज कर दिया। जब कोई अपना वोट, अपनी जो जमहूरी पावर है, जो हक़ राय दी है, उसकी बात करता है, उस पर भी आपको मिर्चें लग जाती हैं। तो मुझे ये बताएं कि फिर कानून कौन सा है? कानून क्या वो है जो मरियम नवाज़ कहेगी? आइन क्या वो है जो मरियम नवाज़ कहेगी? अमन क्या वो है जो मरियम नवाज़ के लिए होगा? इस मुल्क के अंदर जमहूरियत क्या वो है जो फार्म 45 को तब्दील करके फार्म 47 में चोरी का मैंडेट 10 सीटें लेने वालों को अगर 80 से 90 सीटें दी गई हैं? क्या ये वाली जमहूरियत है? अगर ये जमहूरियत है तो ये मरियम नवाज़ अपने पास रखे। दूसरी बात, इमरान खान की जान को जो ख़तरा है, इसमें बहुत से ऐसे पाकिस्तान के जो एंकर हैं, जो व्लॉगर हैं, जो साफ़ी हैं, जो तज़ियाकार हैं, वो माजी की भी बेशुमार ऐसी एग्ज़ाम्पल सामने रख कर ये बताते हैं कि अब इस तरह से कभी उसे मिलने से मना करना, कभी साफ़ियों को रोकना, कभी उनके वकला को रोकना, कभी आम आदमी और उसके रिश्तेदारों को इमरान खान से मिलने से रोकने का मतलब ये है कि ये छोटी छोटी चीज़ें टच लगाकर टेस्ट कर रहे हैं कि क्या अवाम का रिएक्शन किस तरह से आएगा, और क्या हम अगर कोई बड़ा इवेंट करने जाएं या बड़ा कोई हादसा करने जाएं तो क्या हमें उसके रिएक्शन में कुछ मिलेगा या नहीं। लेकिन मुझे ये समझ नहीं आती कि इमरान खान से जो डील की बात करता है, इमरान खान से जो टूटने की बात करता है या उम्मीद रखता है, इमरान खान से किसी किस्म की इनके साथ मिलने की जो बात करता है, वो शायद
کہ دنیا کے کسی دوسرے کونے میں رہتا ہے یا وہ خواب خرگوش میں سویا ہوا ہے، جس کی وجہ سے اسے یہ نظر نہیں آتا کہ اس ملک کے اندر کس طرح کی جمہوریت چل رہی ہے، کس طرح کا آئین چل رہا ہے، کس طرح کا قانون چل رہا ہے۔ ہمارے وہ ججز، ہماری وہ عدلیہ جو رینکنگ میں اگر ہم یہ کہیں کہ دنیا کے بدترین نظاموں میں اس کا شمار ہوتا ہے تو غلط نہیں ہے، وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ جو فیصلہ وہ کریں گے وہ آئین اور قانون کے مطابق ہے، جو حق اور سچ کی بات ہے جس پہ انہیں فیصلہ کرنا چاہیے اس پہ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جھوٹ ہے، یہ فراڈ ہے، اس کے ساتھ یہ نہیں ہے، اس کے ساتھ یہ نہیں ہے۔ مجھے ابھی تک یہ سمجھ نہیں آئے کہ چاہے وہ قاضی صاحب ہوں، چاہے وہ حکومت ہو، چاہے وہ شہباز شریف ہوں، چاہے وہ نواز شریف ہوں، چاہے وہ محسن نقوی ہو، یا اس ملک کا سب سے بڑا جس کے پاس عہدہ ہے صدر پاکستان آصف علی زرداری ہوں، ان کو کس قسم کی تربیت ان کی ہے کہ نہ ان کو اللہ کا خوف ہے، نہ ان کو انسانیت کی کوئی ڈر ہے، نہ ان کو قیامت کا خوف ہے۔ ان کی نظر میں جو دنیا ہے، جو جنت ہے، جو سب کچھ ہے وہ یہی ہے، اس کے بعد انہیں کہیں اور نظر نہیں آتا کہ جس طرح سے جھوٹ بول کر اس ملک کے اندر کرپشن کر کے یہ آئے ہوئے ہیں۔ ایک طرف ہم بات کرتے ہیں کہ اس ملک میں چوری ہے، فراڈ ہے، جھوٹ ہے، بددیانتی ہے، تو کیوں نہ ہو بددیانتی، کیوں نہ ہو دو نمبری، کیوں نہ ہو کرپشن، جب کہ ہماری حکومت ہی چوری کی ہے، ہمارے اوپر مسلط شدہ حکمران ہی دو نمبر طریقے سے آئے ہوئے ہیں۔ جب وہی صحیح نہیں ہیں تو نیچے والی عوام، نیچے والے دکاندار، نیچے والے سوداگر، نیچے والے مرچنٹ کیسے ٹھیک ہو سکتے ہیں؟ آگے اگر ہم بات کریں کہ ہمارے ملک کے اندر مذہب کے نام پر، اسلام کے نام پر یا دین کے نام پر بات اگر کریں تو فتوے لگ جاتے ہیں۔ وہ کون سا دین ہے، وہ کون سا مذہب ہے، وہ کون سا اسلام ہے جو ان کو سچ نہیں سکھاتا، جو ان کو دیانتداری نہیں بتاتا، جو ان کو ایمانداری نہیں بتاتا، اور جو یہ نہیں بتاتا کہ اس وقت پاکستان کی جو اسمبلی ہے، اس اسمبلی کے اندر جتنے بھی وزیر مشیر یا اس طرح کے مسلط شدہ جو لوگ ہیں یہ بغیر میرٹ کے آئے ہوئے ہیں، یہ زبردستی کے آئے ہوئے ہیں، تو کیا ان کے حصے میں جو تنخواہ آتی ہے، جو ان کے حصے میں مراتیں آتی ہیں، کیا وہ حلال کی ہیں؟ کیا وہ انہیں جائز ہیں کہ غریبوں کا حق مار کر، غریبوں کی حق رائے دہی کے اوپر ڈاکہ ڈال کر، زبردستی عمران خان کے اوپر 200 کیس کر کے جیل میں بند کر کے، اس کا انتخابی نشان چھین کر، اس کے تمام جو رہنما ہیں، کارکن ہیں، انہیں ڈرا دھمکا کر بند کر کے، اغوا کر کے، صحافیوں کو مار کر، تو یہ اگر یہاں پہ مسلط ہیں تو کیا یہ جائز ہے؟ مولانا صاحب کیا یہ صحیح ہے؟ مولانا صاحب کیا یہ کرپشن نہیں ہے؟ کیا اسلام اس چیز کی اجازت دیتا ہے؟ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارے ملک کے اندر، چاہے وہ کشمیر ہے یا پاکستان ہے، اس کا جو حکمران ٹولہ ہے، اس میں چاہے چودھری انوار الحق صاحب ہوں یا شہباز شریف صاحب جو بہترین مزاح نگار ہیں وہ ہوں، ان کی کیا زندگی اور ان کے ہاتھوں سے لگائے ہوئے آگے جو لوگ ہیں، کیا یہ عوام کی خدمت کر سکتے ہیں؟ کیا ان کے اندر جو لو ہے، ان کے اندر جو جسم کے اندر جو روح ہے، کیا وہ حلال سے پلی ہوئی ہے؟ کیا وہ واقعی ان کی کسی بات کے اندر سچائی ہوگی؟ جب یہ ہیں ہی بنیادی طور پر جھوٹے، تو پھر کس طرح سے یہ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم عوام کی خدمت کریں گے؟ جس طرح سے علی امین گنڈا پور کو دباؤ دے کر تو شہباز شریف سے جو ملاقات کروائی گئی ہے، یہ ملاقات علی امین گنڈا پور کی مرضی نہیں ہے، یہ ملاقات عمران خان کی مرضی نہیں ہے، یہ ملاقات پاکستان تحریک انصاف کے کسی بھی حوالے سے ان کی پارٹی کا موقف نہیں ہے۔ یہ ملاقات صرف اور صرف اسے مینیج کرنے کی، ڈرانے کی، دھمکانے کے بعد یہ ہے کہ آپ ان کے ساتھ بیٹھیں اور ان کو ایکسپٹ کریں، ان کے ساتھ ملیں اور اس کے بعد آگے چلتے ہیں۔ اگر یہ ملک اسی طرح سے چلتا رہا تو 70 سالوں سے جس طرح سے اس ملک کی حالت ہوئی ہے، پوری دنیا کے اندر یہ فارمولہ ہے کہ اگر کوئی شخص صحت مند ہو یا اچھی خوراک کھائے تو وہ دن بہ دن صحت مند ہوتا ہے، بہتر ہوتا ہے۔ معاشروں کے اندر اگر اخلاقیات، تعلیم، صحت بہتر ہو تو معاشرے ترقی کرتے ہیں، لیکن ہمارا ملک جب
سے بنا ہے اس وقت سے لے کر آج تک اس نے ترقی نہیں کی، بلکہ یہ تنزلی کی طرف جاتا رہا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اندر سے بیمار تھا، کینسر شدہ تھا، اور لوگوں کو جھوٹ بول کر، لوگوں کے سامنے بے بنیاد قسم کے صحافیوں کو رکھ کر پروپیگنڈا کرنے کے لیے رکھے ہوئے جو لوگ ہیں ان سے بیانیہ دلوا کر تو لوگوں کو یہ بتایا جاتا تھا کہ سب صحیح ہے، سب امن ہے، لیکن یہ سب صحیح نہیں ہے، یہ سب امن نہیں ہے۔ یہاں پہ فسطائیت ہے، چور ہیں، ڈاکو ہیں، لٹیرے ہیں، کرپٹ ہیں، اور یہ چند لوگ ہیں جو اس ملک کے 25 کروڑ عوام کے اوپر حکمرانی کرنا چاہتے ہیں، جس طرح سے مریم نواز ہے، محسن نقوی ہے، یا خواجے ہیں، یا پھر میاں برادران ہیں، یا دوسرے جو ان کے کیئر ٹیکر لگے ہوئے ہیں۔ اس وقت جو وزیر خزانہ بنا، جس کا پاکستان کے اندر شہریت ہی نہیں تھی، اور پھر وہ وزیر خزانہ بننے کے بعد، وزیر بننے کے بعد اس نے درخواست دی کہ میری شہریت بحال کی جائے، اور پاکستان کی حکومت نے، ہماری عدلیہ نے فوراً اسے اوکے کر دیا۔ اور دوسری طرف کوئی جھوٹا ان ناؤن شخص بھی جا کر یہ کہہ دے کہ پاکستان تحریک انصاف کے فلاں لیڈر نے یہ جھوٹ بولا ہے، اور اسے فوراً کیس لگا دیا جاتا ہے، اور یہ کہہ کر اسے نائل کر دیا جاتا ہے کہ اس نے جھوٹ بولا، اور اس جھوٹ سے یہ امین و صادق نہیں رہا، یہ ایماندار نہیں رہا، لہٰذا یہ حکومت نہیں کر سکتا۔ تو اتنا بڑا تضاد، اتنا بڑا ظلم، اتنی بڑی ناانصافی اگر اس معاشرے کے اندر ہے، تو پھر اس معاشرے کا، اس ملک کا، اس دکاندار کا، اس تاجر کا اللہ ہی حافظ ہے۔ عام آدمی کس طرح سے زندگی گزارے گا یہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ اقبال جنجو کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔